یار خلے نے گاڑی وڑی یوزی نے سارا سارے سارے پا باسو ویدا کے کیبل ورک دے کے کیبل برک کے بلادر ویدا دا سے اس کے دور سے بجون نرس تو بار ملکوں نو پروگرام کی شروع شو مال تکما پاتا ہے کی رجستا سے خیال دے مال ماتے او سارے راگ ہے اگر ماتے ہوئی جی ملانے سے پاتا ہے خو دیری جوڑی دی خو ما یو پاتی جوڑا کرے گا کسو پکے داخلے دن ورطا دعوت دعوت ورکاوا مال کما پاتی ویلٹوئی دیتے پاتی مال تم آتا جوڑا گا ٹوئی دیتے پاتا ہے چخکارے شرمو نو شرم ٹوئی دیتے پاتی بزر تو ثابت ہم کما صدر کیوں میں ہم نکاح میں تڑل لوں والک تم ہوئی چمن تو بلا ہوا ہے نہ اپلا رو ماں تو ہوئی یہ بچہ ہے امن تو بلّہ نہیں سمجھتے آپ خود پڑھ لیں ماتو نا ماں اور تو اچھا تو یہ دلہن کو بھی میں اپنے گھر لے جاؤں گا نا خزبین کے عزب وزم کا نا جزا امن تو بل مغلی شوٹر معلوم دہ بے ہوئی نیما گھنٹے میں لیٹ کری اٹھو بیا من تو بلا میں ہو ایلا پہ کلیمہ میں ہو ایلا بیا میں ورتا ترجمہ اکڑا بیا میں قصر والا ور کرو جی دینا پس بزمبوز نہ قضا کو اگے نہ پس میں ورتا نکو اب لارے اسم ماتے یا گئی چیزا تا سویلی زما دزے کو نمال خدا کرنا چاہتا خزر ہم بیا زب ہو زما چاہ من تو بلا زو ہے دوست اے ملا مجلس کے ناس تو نکاح تڑ لو جنہیں کہ قبول اکڑا داسک مبارک شاہ ماں اور تہلے قابل استاد داد سو اکڑو پہل تو آرام کے نا خود خر اور دخری نکاح نہ پاگی کے اس تب کی نور چڈ کی رو پاسی اور تو نہیں ہوئی سیدھا خرا دی پکار با گئی تھی ماں جی بوزائے نہیں دانی کا انہوں نے خرا اور دخری نکائی دل جوڑ کم رہی نا جی شادی حال ہی نا شادی حال صدر کے شادی حال یونیورسٹی کے شادی حال یہ شادی حال پر خار کے پداغے کے ورتا جوڑ کرے رہے پر مرا کلا ہوں صدا خار کے جنتا گھر نمک کے الت شادی حال وہ داؤلیا نکاؤ نہ شادی حال کے تڑلے کی گی نہ بزرگان وہ تو شادی حال تڑی خز شادی حال تزی شادی حال مانا تھی جنو یعنی بند اڈم خانہ بند اڈم خانہ نن تو بالا مانا کے وعدے دے نو اب یونیورسٹی شادی حال کے روٹائے اور کئی نو تو بالا مانا خزب یونیورسٹی شادی حال تزی بیٹا گرے خزب یونیورسٹی شادی حال تزی ذرا انداز خزب یونیورسٹی شادی حال تزی بڑوا اور سرائی اور بڑونگ اور پسیوی اور شادی حال تروانی دستا ملک شو دستا وطن شو کم کنجر توپ چپ بارون ملکونو کے دے انگلینڈ کے دے قسم پہ خدے دے چی کم توپ چدے امریکہ اور انگلینڈ ورواڑو لو خود مر دولت اور سرنیش تلک آگوئی سرد ہے کی نیتا سو بکتلی اللہ بھی نہ ورک سب کتری ہوئی ددی اگر اسلام سے شو ددی اگر ایمان سے شو ددی اگر دین سے شو انسار میں قتل مان امخ کے روان ہے پس کوٹر باندھے اور صاحب یہ شل کلو توڑا اور پسے ناستا ہوا ہے لیکن دھاسوک دے
ആ ഡ്രൈവർ അത് ചെയ്ത് ആ പ്ലാനെ കേൾക്കണം. ഓ ബിർഡ പ്രകാരക്കാഷ് തന്നെയാണ് തോറച്ചാ ദരീവോ സുൽത്തലു ദേഖതു കെതിരി കിസ്മതി 80 കിലോ തോട 40 കിലോ തോട 20 കിലോ തോട ഓർത്തകോറേ